अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म से वज़ीर दिफा की मुलाकात, आर्मी चीफ की तैनाती पर मुशावरत। तकरूरी के मामले पर वज़ीर आज़म इत्तेहादी जमातों से हतमी मुशावरत करेंगे। अहम तैनातियाँ, वज़ीर आज़म की मामूल की सरगर्मियाँ मनसूख। फ़ौज का सबसे पहला काम अपनी सरहदों का दिफा करना है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाक फ़ौज की सियासत में मदाखलत गैर आइनी है। GHQ में यौम दिफा शोधा की तकरीब से आर्मी चीफ का खिताब। चेयरमैन PTI इमरान खान की रावलपिंडी टेस्ट के मुतासिर ना होने की यकीन दहानी। बरतानवी हाई कमिश्नर की इमरान खान पर होने वाले हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत। बरतानवी सिफारत खाने के वफ्द का रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम का दौरा। कराची में पुलिस एहलकार के कत्ल का मुलजिम फरार। खुर्रम निसार की गिरफ्तारी के लिए कानूनी अमल शुरू। पुलिस एहलकार के कत्ल में मुलव्विस मुलजिम को इंटरपोल के जरिए वापस लाने का फैसला। इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सैनिटर्स और रहनुमाओं की जानिब से एहतजाज। सैनिटर शहजाद वसीम का कहना था कि पूरी कौम अपने कायद के साथ हकीकी आज़ादी की मंजिल पर पहुँच कर ही दम लेगी। फैसल जावेद का कहना था कि शफाफ इंतखाबात की जानिब जल्द जाएंगे, पुरअमन एहतजाज होगा। 97 हिंदू यात्री भारत से मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए पाकिस्तान पहुंच गए। यात्री मुख्तलिफ मकामात पर अपने मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत करेंगे। यात्रियों की जानिब से बेहतरीन इंतज़ामात पर इज़हार इत्मीनान। कराची में मौसम सरमा की आमद, रातें खुन खोना शुरू। महकमा मौसमियात की कराची में सर्दी की शिद्दत में इजाफे की पेशगोई। शहर के मैदानी और मज़ाफ़ाती इलाकों में धुंध के बाइस हद निगाह मुतासिर। इस्लामाबाद में OIC के ताउन से सेहत आमा से मुतालिक सेमिनार का इनेकाद। आलमी इदारे सेहत के नुमाइंदे की मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत। तिब्बी माहिरीन, तलबा और दीगर अहम शख्सियात की सेमिनार में शिरकत। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसीम नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में सुबेदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुलाकात की, जिसमें आर्मी चीफ की तैनाती पर मुशावरत की गई। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुलाकात की, जिसमें आर्मी चीफ की तैनाती पर मशावरत की गई। अहम अस्करी ओहदों पर तैनाती के पेश नज़र वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने मामूल की सरगर्मियाँ मनसूख कर दी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ वज़ीर आज़म हाउस पहुँच गए, जहाँ उन्होंने वज़ीर आज़म से मुलाकात की। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात की, जिसमें आर्मी चीफ और ज्वाइंट चीफ्स की तैनाती के लिए भिजवाए गए नामों का जायजा लिया गया। हुकूमत ने अहम तैनाती और दीगर मुल्की सियासी सूरत हाल पर गौर करने के लिए इत्तेहादी जमातों की पार्लिमानी पार्टी का इजलास शाम को तलब कर लिया है, जिसकी सदारत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। तकर्रियों के मामले पर वज़ीर आज़म आज इत्तेहादी जमातों से हतमी मशावरत करेंगे। मशावरती इजलास के बाद इत्तेहादी जमातों के पार्लिमानी लीडर्स को वज़ीर आज़म हाउस में इशाया भी दिया जाएगा। GHQ ने ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ और आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से समरी वजारत दिफा को अरसाल कर दी है। डोजियर में 6 लेफ्टिनेंट जनरल्स, लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर, लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद, लेफ्टिनेंट जनरल अजहर, लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, लेफ्टिनेंट जनरल नुमान महमूद
اور لیفٹیننٹ جنرل عامر کے نام شامل ہیں۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد یہ سمری صدر کے پاس جائے گی، جس کے بعد صدر کی منظوری سے سمری ایک بار پھر وزیر اعظم ہاؤس آئے گی، جہاں 2 اہم تعیناتیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ ترکیہ کی منسوخی کی افواہوں کی تردید کر دی۔ انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے دورہ ترکیہ کی منسوخی کا کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف فریگیٹ کی افتتاحی تقریب میں شرکت کے لیے جمعے کو ترکیہ روانہ ہوں گے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ شہداء کے لواحقین کو کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ شہداء کے لواحقین کو کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ یوم دفاع شہداء کی تقریب GHQ راولپنڈی میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں اعلیٰ شخصیات، سفارتکار، سول اور عسکری حکام، شہداء کے لواحقین اور غازی شریک ہوئے۔ اس موقع پر جنرل باجوہ نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہداء کے لواحقین کو کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ فوج کا سب سے پہلا کام اپنی سرحدوں کا دفاع کرنا ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے سابق مشرقی پاکستان کی علیحدگی کو سیاسی ناکامی قرار دے دیا۔ GHQ راولپنڈی میں یوم شہداء کی تقریب سے الوداعی خطاب کرتے ہوئے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ سابق مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے حوالے سے کبھی کھل کر بات نہیں کی جاتی۔ آج میں واضح کرنا چاہتا ہوں، سابق مشرقی پاکستان کی علیحدگی فوجی نہیں بلکہ سیاسی ناکامی تھی۔ آرمی چیف نے کہا کہ فوج کا سب سے پہلا کام اپنی سرحدوں کا دفاع کرنا ہے۔ فوج نے فروری میں فیصلہ کیا کہ آئندہ فوج سیاست میں مداخلت نہیں کرے گی۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ ایک جھوٹا سیاسی بیانیہ بنا کر فوج کی قیادت پر الزام تراشی کی گئی۔ فوج کی قیادت کے خلاف غیر مناسب الفاظ میں مہم چلائی گئی۔ فوج کی قیادت کے پاس جھوٹے بیانیے کا جواب دینے کے لیے کافی مواقع تھے، تاہم صبر سے کام لیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ناممکن، بالکل گناہ کبیرہ ہے کہ ملک میں کوئی بیرونی سازش ہو اور فوج ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھی رہے۔ فوج اور عوام میں درار ڈالنے کی کوشش کرنے والے ہمیشہ ناکام ہوں گے۔ ہم سب نے متحد ہو کر پاکستان کی ترقی کے لیے کام کرنا ہے۔ شخصیات کوئی بھی ہوں، پاکستان نے آگے بڑھنا ہے۔ ہار جیت سیاست کا حصہ ہوتی ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان بھارت جنگ 1965 میں افواج کی دفاعی کارکردگی اور قربانیوں کی یاد میں یوم دفاع ہر سال 6 ستمبر کو قومی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ یوم دفاع کی تقریب اس سال سیلاب کے باعث ملتوی کر دی گئی تھی۔ سابقہ مشرقی پاکستان ایک فوجی نہیں، ایک سیاسی ناکامی تھی۔ لڑنے والے فوجوں کی تعداد 92,000 نہیں، صرف 34,000 تھی۔ باقی لوگ مختلف گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس میں تھے، اور ان 34,000 لوگوں کا مقابلہ 2.5 لاکھ انڈین آرمی، 2 لاکھ ٹرینڈ مکتی بینی۔ اگینسٹ دیز ہیوی آڈز ہماری فوج بہت بہادری سے لڑی اور بے مثال قربانیاں پیش کیں۔ PCB چیئرمین اور انگلینڈ کے ہائی کمشنر نے سابق وزیر اعظم عمران خان کی عیادت اور خیریت دریافت کی۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں تعینات برطانوی ہائی کمشنر کرسٹین ٹرنر اور رمیز راجہ نے زمان پارک لاہور میں عمران خان سے ملاقات کی اور ان کی عیادت کی۔ اس بیٹھک میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ چیئرمین PTI عمران خان نے راولپنڈی ٹیسٹ کے متاثر نہ ہونے کی یقین دہانی کرا دی۔ PCB چیئرمین اور انگلینڈ کے ہائی کمشنر نے سابق وزیر اعظم کی عیادت اور خیریت دریافت کی۔ عمران خان کو بتایا گیا انگلش ٹیم 17 سال بعد 27 نومبر کو اسلام آباد پہنچے گی اور راولپنڈی میں پہلا ٹیسٹ میچ 1 دسمبر سے شیڈول ہے۔ عمران خان نے اپنے لانگ مارچ اور 26 نومبر کو احتجاج کے تناظر میں راولپنڈی ٹیسٹ کے متاثر نہ ہونے کی یقین دہانی کرا دی۔ عمران خان نے چیئرمین PCB اور برطانوی ہائی کمشنر کو ٹیسٹ سیریز دھرنے یا لانگ مارچ کی وجہ سے متاثر نہ ہونے کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ آپ تیاریاں جاری رکھیں، ہماری تحریک کی وجہ سے پنڈی ٹیسٹ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسٹین ٹرنر نے تحریک انصاف کے چیئرمین پر ہونے والے حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور ان کی جلد صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ اس ملاقات میں PTI کے سینئر رہنما فواد چودھری بھی موجود تھے۔ دوسری جانب پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ٹیسٹ کرکٹ سیریز کے سلسلے میں برطانوی سفارت خانے کے وفد نے راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کا دورہ کیا۔ 5 ارکان پر مشتمل برطانوی سفارت خانے کے وفد نے اسٹیڈیم کے مختلف حصوں کا دورہ کیا اور سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔
برطانوی سفارت خانے کے وفد نے سیکیورٹی کے حوالے سے اسٹیڈیم میں موجود حکام سے تبادلہ خیال کیا۔ واضح رہے کہ دونوں ممالک کے درمیان 3 میچوں پر مشتمل ٹیسٹ سیریز کا آغاز 1 دسمبر سے راولپنڈی میں ہوگا، جبکہ بقیہ 2 میچز ملتان اور کراچی میں کھیلے جائیں گے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں پولیس اہلکار کے قتل میں ملوث ملزم کو انٹرپول کے ذریعے پاکستان لانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں پولیس اہلکار کے قتل کے مفرور ملزم خرم نثار کی گرفتاری کے لیے قانونی عمل شروع کر دیا ہے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں پولیس اہلکار کے قتل میں ملوث ملزم کو انٹرپول کے ذریعے پاکستان لانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ ایس ایس پی ساؤتھ کے مطابق ملزم کو پاکستان واپس لانے کا حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ پہلے مرحلے میں ملزم کو عدالت سے مفرور قرار دلائیں گے، دوسرے مرحلے میں وفاقی حکومت کو خط لکھا جائے گا۔ ڈی آئی جی ساؤتھ عرفان بلوچ کا کہنا ہے کہ ہم ڈی جی پاسپورٹ کو پاسپورٹ کی منسوخی کے لیے خط لکھ رہے ہیں۔ مکمل کارروائی کے بعد ملزم کو بیرون ملک سے گرفتار کرائیں گے۔ ملزم نے بیرون ملک فرار ہونے کے لیے سویڈش پاسپورٹ کا استعمال کیا۔ ریکارڈ کے مطابق ملزم خرم کی امیگریشن صبح 4:11 پر ہوئی، جبکہ غیر ملکی پرواز صبح 6:35 کے بجائے 7:18 پر روانہ ہوئی۔ گزشتہ روز ڈیفنس فیز 5 میں 26 اسٹریٹ پر کار سوار ملزم نے فائرنگ کر کے شاہین فورس کے اہلکار عبد الرحمان کو قتل کر دیا تھا۔ اسلام آباد میں سپریم کورٹ کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز اور رہنماؤں کی جانب سے احتجاج کیا گیا۔ دیگر احوال جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ شہید کو انصاف دو، ارشد شریف شہید کو انصاف دو۔ اسلام آباد میں سپریم کورٹ کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز اور رہنماؤں کی جانب سے احتجاج کیا گیا، جس میں سینیٹر فیصل جاوید، اعظم خان سواتی، شہزاد وسیم، شبلی فراز اور دیگر قائدین نے شرکت کی۔ مظاہرین نے ارشد شریف شہید، اعظم سواتی اور چیئرمین عمران خان کو انصاف دو کے نعرے لگائے۔ اس موقع پر سینیٹر شہزاد وسیم کا کہنا تھا کہ پاکستانی قوم فیصلہ کر چکی ہے کہ ان کا قائد عمران خان ہے، اور 26 نومبر کو فیصلہ ہونے جا رہا ہے کہ پوری قوم اپنے قائد کے ساتھ حقیقی آزادی کی منزل پر پہنچ کر ہی دم لے گی۔ سینیٹر فیصل جاوید کا کہنا ہے کہ عمران خان صبح اٹھتے ہیں تو ان کے سامنے نیا مقدمہ پڑا ہوتا ہے۔ امپورٹڈ حکومت نے مقدمے بنا کر ہمیں اتنا بڑا دہشت گرد بنا دیا ہے۔ فیصل جاوید کا کہنا تھا کہ حکومت نے تحریک انصاف کے رہنماؤں کو دہشت گرد بنا دیا۔ عمران خان پر ابھی بھی مقدمات درج ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما نے کہا کہ عمران خان صبح اٹھتے ہیں تو ان کے سامنے نیا مقدمہ پڑا ہوتا ہے۔ ملک میں معاشی استحکام تب ہی آئے گا جب سیاسی استحکام ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک کے برے حالات ہیں، معیشت گر گئی ہے، شفاف انتخابات کی جانب چل جائیں گے، پرامن احتجاج ہوگا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ ملک کے مقبول ترین لیڈر عمران خان صاحب پر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے اور عمران خان صاحب FIR درج نہیں کروا پا رہے، تو سپریم کورٹ آف پاکستان کو فی الفور اس چیز کا از خود نوٹس لینا چاہیے تھا۔ مذہبی رسومات میں شرکت کے لیے بھارت سے 97 ہندو یاتری پاکستان پہنچ گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شیو اوتاری ستگرو سنت سوامی شادہ رام صاحب کے 314ویں یوم پیدائش کی تقریبات میں شرکت کے لیے گزشتہ روز بھارت سے 97 ہندو یاتری پاکستان پہنچ گئے۔ ہندو یاتری واگا بارڈر کے راستے لاہور پہنچے، جہاں متروکہ وقف املاک بورڈ کے ایڈیشنل سیکریٹری رانا شاہد سلیم، ڈپٹی سیکریٹری فراز عباس اور مقامی ہندو رہنما کشن شرما نے ان کا استقبال کیا۔ بعد ازاں وہ سخت سیکیورٹی میں سندھ کے ضلع گھوٹکی کے شادانی دربار حیات پتافی میرپور ماتھیلو تعلقہ کے لیے روانہ ہوئے۔ لاہور آمد پر گروپ لیڈر یودھشٹر لال نے حکومت، متروکہ وقف املاک بورڈ اور دیگر محکموں کی طرف سے یاتریوں کے لیے کیے گئے بہترین انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ یاتری سکھر، ڈھیرکی اور ننکانہ صاحب میں بھی مقدس مقامات کی زیارت کریں گے۔ وہ 3 دسمبر کو واپس بھارت جائیں گے۔ شادانی دربار رائے پور میں ایک تاریخی ہندو مندر ہے، اسے سندھ کا سب سے بڑا ہندو مندر کہا جاتا ہے۔ اس موقع پر گروپ لیڈر یودھشٹر لال کا کہنا تھا کہ ہر کسی کا ادھیکار ہے، فرض ہے کہ وہ اپنے اپنے دھرم کی پالنا کرتے ہوئے اپنے کو خدا کو، اللہ کو ان کے نگاہوں میں ایسا بندہ بنائے کہ اس کی سب طرف واہ واہ ہو۔ ویسا ہی مقصد لے کے
अपना अपना मुल्क, अपना अपना क्षेत्र हम सबको खूब तरक्की और शांति वाला करना चाहिए। महकमा मौसमियात ने कराची में सर्दी की शिद्दत में इजाफे की पेशगोई कर दी। गुज़िश्ता रात कराची की सर्द रात रही। शहर कराची में सुबह के औकात धुंध का राज रहा, ताहम रातें खुन खोना शुरू हो गईं। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। महकमा मौसमियात ने कराची में सर्दी की शिद्दत में इजाफे की पेशगोई कर दी। गुज़िश्ता रात कराची की सर्द रात रही। शहर कराची में सुबह के औकात धुंध का राज रहा, ताहम रातें खुन खोना शुरू हो गई हैं। तफसीलात के मुताबिक डायरेक्टर महकमा मौसमियात सरदार सरफराज ने कहा है कि कराची में सर्दियां आ गई। गुज़िश्ता रात कराची की सर्द रात रही। दर्जा हरारत 16.2 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। अस्तूर, कल्लात -5, बगरोट, गोब्स, हंजा और ज़ियारत -4, कालाम -3 और कोयटा में दर्जा हरारत -1 रिकॉर्ड किया गया। इस्लामाबाद में भी मौसम सर्द और खुश्क रहेगा और यहाँ कम से कम दर्जा हरारत 5 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। सरदार सरफराज का कहना था कि शहर में रात गए खुनकी और धुंध भी रही। आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 30 से 32 डिग्री तक जाने का इम्कान है। शहर के मैदानी और मज़ाफ़ाती इलाकों में धुंध के बायस हद निगाह मुतासिर रही, जबकि शहर में 2 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से शुमाल मगरिब की सिम से चलने वाली हवाओं में नमी का तनासुब 61% रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात ने कहा कि शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं। आज से रात में दर्जा हरारत कम होता रहेगा। शहर में 13 किलोमीटर घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। दूसरी जानिब मुल्क के बेशतर इलाकों में जाड़ा धूम मचाने लगा है। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में खून जमा देने वाली ठंड का राज है। बलूचिस्तान में भी मौसम शदीद सर्द हो गया है। स्कर्दू -8 दर्जा हरारत के साथ मुल्क का सर्द तरीन मुकाम रहा, जबकि लिया में पारा -6 तक गिर गया। इस्लामी ताउन तंजीम की साइंस और टेक्नोलॉजी के बारे में कायमा कमेटी और हेल्थ सर्विसेज अकेडमी इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ इदारों के ताउन से कॉम्स्टेक सेक्रेटरीट में पाकिस्तान में सेहत आमा की बेहतरी के लिए चैलेंजेस और मौक़े के मौजू पर मुनक़दा सेमिनार का इनेकाद किया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इस्लामी ताउन तंजीम की साइंस और टेक्नोलॉजी के बारे में कायमा कमेटी और हेल्थ सर्विसेज अकेडमी इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ इदारों के ताउन से कॉस्मेटिक सेक्रेटेरिएट में पाकिस्तान में सेहत आमा की बेहतरी के लिए चैलेंजेस और मौक़े के मौजू पर मुनक़दा सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में पाकिस्तान में आलमी इदारा सेहत के नुमाइंदा प्लीथा महिपाला ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। तकरीब से वाइस चांसलर हेल्थ साइंसेज अकेडमी डॉक्टर शहजाद अली खान, इस्लामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट के सदर एम्बेसडर रिटायर्ड डॉक्टर रज़ा मोहम्मद, तिबी माहिरीन, तलबा और दीगर अहम शख्सियात शरीक हुई। वाइस चांसलर हेल्थ साइंसेज अकेडमी इस्लामाबाद डॉक्टर शहजाद अली खान ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि मुल्क में समाजी शोबे की जानिब तवज्जो मरकूज़ करना नागुज़ीर है। उन्होंने कहा कि सेहत और तालीम के शोबाजात की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। सेमिनार से ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी के साबिक डिप्टी डायरेक्टर जनरल डॉक्टर अब्दुल रशीद, आलमी इदारे सेहत के पाकिस्तान में नुमाइंदा डॉक्टर प्लीथा महिपाला, डॉक्टर जफ़र मिर्ज़ा और दीगर मुक़र्ररीन ने भी खिताब किया। डॉक्टर प्लीथा महिपाला ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि सेहत के शोबे में पाकिस्तान की आगे बढ़ने की बेहतर सलाहियत मौजूद है। पाकिस्तान के पास बासलाहियत वर्क फोर्स और आला तालीम याफ्ता लोग हैं। उन्होंने कहा कि बुनियादी सेहत आमा की सहूलियात को बेहतर बनाया जाना चाहिए। आलमी इदारा सेहत के नुमाइंदे ने कहा कि पाकिस्तान का सेहत सहूलत प्रोग्राम एक बेहतर प्रोग्राम है। तकरीब के अख्तिताम पर एक पैनल मुबाहिसे का भी अहतमाम हुआ, जिसमें माहिरीन ने अपने ख्यालात का इजहार किया। मुक़र्ररीन का कहना था कि मुल्क में सेहत के शोबे को बेहतर बनाने के लिए सप्लाई चेन मैनेजमेंट की ज़रूरत है। बाज़ अद्वियात की अदम दस्तियाबी एक संगीन मसला है। कई सर्जिकल आइटम्स में कोई क्वालिटी कंट्रोल नहीं, उसे बेहतर बनाया जाना चाहिए। ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ग्लोबल मेमन टीवी।